الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيد الرسل وخاتم المعصومين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب ذو الجلال کے فضل و کرم سے اس وقت ہم مینار پاکستان کے بالکل ساتھ موجود ہیں. اللہ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ آل پاکستان سنی کانفرنس جو انشاءاللہ 19 فروری بروز اتوار صبح 8 بجے یہاں منعقد ہوگی، اس کے سٹیج اور پنڈال کی تیاریوں کے سلسلہ میں یہاں اس وقت کارکنان مصروف ہیں. سرور کونین تاجدار ختم نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت کا صدقہ میرار پاکستان کے گیٹ ہمارے کارکنوں کے لیے کھول دیے گئے ہیں، اور اس وقت بڑی آب و تاب کے ساتھ تیاریاں جاری ہیں. میں اس وقت یہ اعلان کرنا چاہتا ہوں، آزاد کشمیر سمیت پاکستان کے تمام صوبوں سے آنے والے قافلوں کے لیے، چونکہ مختلف قسم کی افواہیں اس سے پہلے پھیلائی جاتی رہیں اور کچھ لوگ ان کا کام ہی شکوک و شبہات پھیلانا ہے، تو میں یہ اعلان کر رہا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے مینار پاکستان پر ہی آل پاکستان سنی کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلہ میں ابھی سے تیاریاں جاری ہیں اور کسی طرح کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. انتظامیہ کے تعاون پر ہم ان کے شکر گزار ہیں، لہٰذا قافلوں کے شرکا یقین رکھیں اور دور دراز سے آنے والے انفرادی طور پر جو لوگ ہیں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ بھی عزم سفر ہو جائیں اور بھرپور طریقے سے اس تاریخی کانفرنس کو کامیاب بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کریں. تمام شہروں سے اللہ کے فضل سے قافلوں کے آنے کی اطلاعات تقریباً موصول ہو رہی ہیں، اور امید ہے کہ یہ تاریخ کا ایک منفرد قسم کا اجتماع ہوگا جس میں پاکستان بنانے والے پاکستان بچانے کے لیے اپنے تاریخی لاح عمل کا اعلان کریں گے، اور اہل سنت و جماعت اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے ایک نئی تاریخ رقم کریں گے، اور اس ملک کو آداب رسالت، تقدیس الوہیت، محبت اہل بیت، عقیدت صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کے پھریروں سے انشاءاللہ منور کریں گے. انشاءاللہ میں اپنے جو کارکنان ہیں الغالبون کے، تحریک لبیک اسلام، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تحریک صراط مستقیم، جلالیہ علماء کونسل، سب کو پہلے آنے کی دعوت دے رہا ہوں تاکہ یہ جو تیاریوں کا ثواب ہے اس میں بھی وہ حصہ لیں، اور جوک در جوک آج رات کو یا صبح پہنچیں تاکہ کل شام تک تیاریاں مکمل ہو جائیں، اور کل یہاں شب معراج کا اجتماع بھی کیا جائے، اور پھر اگلے جو ہے وہ دن کے لحاظ سے تیاریاں جو ہیں وہ مکمل ہو جائیں. اللہ تعالیٰ کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے ہماری معمولی سی کاوش کو ایک عظمت عطا کی ہے اور ایک تاثیر عطا کی ہے. ہم بڑے کمزور ہیں لیکن ہمارا اللہ وہ بڑی قدرتوں والا ہے، اور ماہ مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجلیات میں بڑی قوت ہے، اور اس کے سہارے ہی ہم چل رہے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.
تحقیق حق جاریہ نعرہ حیدری جاری تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم معصومیت زندہ باد زندہ باد لبائی لبائی یا رسول اللہ لبائی لبائی یا رسول پاکستان بنایا تھا پاکستان بچائیں گے پاکستان بنایا تھا پاکستان بچائیں گے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ دستور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ دستور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ منشور ریاست کیا ہوگا محمد رسول اللہ جیوے جیوے پاکستان جیوے جیوے پاکستان اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان ہم عظمت رسول کے پاسباں ہے پاسباں ہم عظمت رسول کے پاسباں ہے پاسباں ہم چادر بتول کے پاسباں ہے پاسباں ہم چادر بتول کے پاسباں ہے پاسباں ہم چادر بتول کے پاسباں